Asif from Arab News. Given the fact that Saudi Arabia is under attack from Yemeni rebels, Iran-backed militias in Red Sea and Bab al-Mandab, how and Pakistan has a strategic mutual defense agreement with Saudi Arabia, how does Pakistan view its obligation in this regard, and also what kind of military and technical operational mechanism have been activated with Riyadh to deter these attacks? आई थिंक इसके ऊपर तो मल्टीपल टाइम्स पे फॉरेन ऑफिस जो सा है बड़े वाज़ेह अल्फाज में बता चुका है, एंड दिस इज़ समथिंग ऑन विच वी हैव क्लियर एब्सोल्यूट क्लैरिटी कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो रिलेशन है दैट इज़ ए स्पेशल रिलेशनशिप, इट इज़ ए स्ट्रेटजिक रिलेशनशिप. और स्ट्रेटजिक रिलेशनशिप जो से होते हैं ना, ये इसकी बड़ी गहराई होती है. हम एक दूसरे के साथ कई डोमेन्स में बंधे हुए हैं, whether it's religious, whether it's historical, whether it's economical, whether it's security, and most importantly जो हमारे अवाम के दिल उनके साथ धड़कते हैं एक. और जज्बाती वाबस्तगी है सऊदी अरब के साथ, तमाम मुसलमानों की, पाकिस्तान की खुसूसी. जज्बाती जो वाबस्तगी होती है ना, इमोशनल अटैचमेंट, वो बड़ी स्ट्रॉन्ग चीज़ होती है. एंड देन वी आर प्राउड, मैंने पहले भी अर्ज़ किया दैट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से अल्लाह ताला ने उनको एजाज़ दिया है खादिमुल हरमैनुल शरीफैन का. अल्लाह ने एजाज़ दिया है पाकिस्तान को और पाकिस्तान की फ़ौज को मुहाफ़िज़ीन हरमैनुल शरीफैन का. सो वी हैव ए स्ट्रेटजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट एंड वी आर दोज पीपल जो अपने एग्रीमेंट्स को, अपने वादों पे कायम रहने वाले लोग हैं. अब उसकी वो आपके सामने यहाँ तो नहीं जिक्र करना किसी ने. दैट इज़ फॉर दोज हु नो हाउ टू ऑपरेशनलाइज इट किया जाएगा. हाँ जी, मैं तो काफ़ी देर से कोशिश कर रहा था, लेकिन ब्रिगेड साहब जो है वो ज़ाहिर बात है हर एक को उन्होंने फैसिलिटेट करना होता है. Jalal Sharif, thank you so much for a comprehensive briefing on Balochistan in particular, especially highlighting the women issue, how they're manipulated. I hope we all take this up as a national cause to protect them. But my main question is कि आपने कहा कि जो मोहसिन नकवी साहब ने बात की, दिस इज़ समथिंग दैट वी थिंक कि इस पे बात होनी चाहिए पब्लिक में. मैंने जिस इतने अरसे से हम ये कवर कर रहे हैं सब लोग, स्पेशली आफ्टर 2014 जो ऑपरेशंस होते हैं, सो आई थिंक यू आर अ डायरेक्ट स्टेक होल्डर, चाहे वो वज़ीरिस्तान हो, चाहे कराची ऑपरेशन हो, चाहे बलूचिस्तान हो. एवरी टाइम आई हैव गॉन टू कवर दिस, वी हैव बीन टोल्ड वन थिंग कंसिस्टेंटली, एंड आई डोंट थिंक एक दफ़ा भी नहीं हुआ कि किसी ने नहीं कहा कि हम ये सब क्लियर करके देते हैं, हम रेडी हैं ये सब करने के लिए. उसके बाद आपकी लोकल गवर्नमेंट नहीं हमें हेल्प करती है. जो हम 13 पॉइंट्स की बात कर रहे हैं वो बनने से पहले से वो यही कंप्लेन कर रहे हैं. सो हाउ मेनी टाइम्स, आई नो इन द मिलिट्री दे से यू कैन नॉट रीइंफोर्स फेलियर, हाउ मेनी टाइम्स विल you'll go on doing this again and again? अगर फिर उन्होंने यही करना है, आपको फिर जाके क्लियर करना है, एंड व्हाट इज़ द श्योरिटी कि आपके सूबे बनने से ये मसला हल हो जाएगा? छोटे यूनिट्स में भी मेन क्रक्स ऑफ प्रॉब्लम तो वही रहेगा. अगर क्रिमिनल नेक्सस है विद दिस क्रिमिनल पॉलिटिकल नेक्सस, सो वो छोटे लेवल पे भी हो जाएगा. So how do you see that this will solve this essential problem of security? Thank you. देखिए मैन, बात ये है कि बड़ा आपका एक लॉजिकल सवाल है कि ये पहले भी हो रहा है. आप ये जंग दहशतगर्दी की 20 साल से हम लड़ रहे हैं, एंड देयर द प्रॉब्लम्स दैट वी आर हाईलाइटिंग टुडे, मोस्ट ऑफ दिस प्रॉब्लम्स वी हैव बीन हाईलाइटिंग फ्रॉम दिस पोडियम एंड फ्रॉम अदर जगहों से. इन्हीं तरह के प्रॉब्लम्स पे हाईलाइट होती रही. मेरा आप इस पे अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपसे सवाल करूंगा कि ये जंग आपकी सर्वाइवल की जंग है या नहीं है? इफ यू सर्वाइवल इज थ्रेटन्ड, विल यू स्टॉप फाइटिंग? कैन वी द पीपल ऑफ पाकिस्तान, द सिक्योरिटी फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान अफोर्ड टू स्टॉप फाइटिंग अगेंस्ट दिस स्पॉन्सर्ड एनफोर्स्ड टेररिज्म? No, we will fight. Are we gradually, incrementally doing better? Yes, we are. क्योंकि हमने इसको जज करना है ना, एंड अगर कहीं प्रॉब्लम है तो हमने उसको एड्रेस करना है. हमने आपको जब भी बताया द काइनेटिक्स पार्ट, वी आर ग्रेजुअली एवरी डे इम्प्रूविंग. हमारी रीच बढ़ रही है, हमारी
ہماری دسترس بڑھ رہی ہے, ہماری انگیجمنٹس بڑھ رہی ہیں, ہمارے ریزلٹس امپروو ہو رہے ہیں, اینڈ وی ہیو اے کلیئر پاتھ فارورڈ کہ ہم نے آگے کیا کرنا ہے. اس کے لیے کچھ چیزیں ہم آپ کو پبلکلی بتا بھی دیتے ہیں کہ یہ دیکھیں کیپیسٹی بلڈنگ میں کر رہے ہیں, ٹیکنالوجی کر رہے ہیں, یہ اسٹرکچرل وائز کر رہے ہیں, آرگنائزیشن کر رہے ہیں, کچھ چیزیں نہیں بھی بتا سکتے, نہیں بتاتے. سو وی آر ایبسولوٹلی کلیئر کیا کرنا ہے. دی سیکنڈ از کہ اب یہ بھی ہم آپ کو بتاتے آتے ہیں کہ یہ ایک حصہ ہے. اب اس کے کئی طریقوں سے لوگوں نے ڈیفائن, کبھی کہتے ہیں آل ایلیمنٹس آف نیشنل پاور ہیز ٹو کم, اور ایک قومی یکجہتی کے ساتھ اور تمام مکتبہ فکر نے مل کے اس کو لڑنا ہے, اس پہ بھی سب کی رائے. اب اس کے لیے ایک رستہ بنا ہوا ہے, اینڈ دی کیپیسٹی اینڈ دیٹ گورننس کے ایشوز ہیں, اس کا جو بنیادی ہے دیٹ از بیٹر ایڈمنسٹریشن گورننس, اس کے اوپر بھی یہ نہیں کہ کام نہیں ہو رہا. یس, a lot of work is being done. نو دیٹ گورننس کے ایشوز پہ کچھ کام کو میں نے آپ کو ایکسپلین کرنے کی بھی کوشش کی بلوچستان میں, بی ایس ڈی آئی کے ذریعے, بی ایس ڈی پی کے ذریعے, کیپیسٹی بلڈنگ کے ذریعے بھی, انگیجمنٹس کے ذریعے بھی, اینڈ دیٹ از ایکچوئل ورک دیٹ از بینگ ڈن. اور اس کے ثمرات بھی آپ کو نظر آتے ہیں. بٹ کیا اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے؟ بالکل بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اور کیا آپ اسے بہتر کریں گے تو اس سے خالی آپ کو سیکورٹی میں ڈیویڈنڈ ملے گا یا باقی ڈومینس میں ملے گا؟ نہیں, باقی جگہوں میں ملے گا, بیکاز گورننس از این اوور آرچنگ تھنگ. اس کا سیکورٹی بھی فرق پڑے گا, اس کا اکانومی بھی فرق پڑے گا, اس کا ڈپلومیسی بھی فرق پڑے گا, اس کی آپ کی دنیا میں جو مقام ہے اس میں بھی فرق پڑے گا, بہت سی چیزوں میں فرق پڑے گا. اس کے آپ نے جو بات کی اپنا حسن ایوب نے, اس کے اندر آپ کی جو جوان ہے, جو نوجوان نسل ہے, اس کے اندر اگر کوئی اگر کوئی کنفیوژنز ہیں یا اس کو اپنے فیوچر میں کوئی ابہام نظر آتا ہے تو اس میں ہی کلیئرٹی نظر گئی کہ ہاں یار یہ طریقے سے جو ہے نا وی ریزالو سرٹن ایشوز. اب وہ گورننس یا ایڈمنسٹریٹو اسے ریسیٹ کہہ دیں, بہتر ایڈمنسٹریشن کہہ دیں, اس کو کیسے کرنا ہے اس میں میں نے کہا کہ ایک ذاتی رائے جو سی ہے وہ وزیر داخلہ صاحب نے دی ہے, اینڈ دیٹ از فرام ہز پوزیشن آف انفارمیشن اینڈ واٹ ہز انڈرسٹینڈنگ از. ہماری رائے, میں نے آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں, ہماری رائے یہ کہ دیر از اے نیڈ فار بیٹر گورننس, اینڈ یہ رائے جو سی ہے آج نہیں ہے, یہ رائے ہماری, آپ ہسٹوریکل ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں, ہم سالوں سے کہہ رہے ہیں. اینڈ فار دیٹ گورننس ہیز ٹو امپروو. اس کو کیسے کرنا ہے, دیٹ از ٹو بی ڈن بائی دی پولیٹیکل پارٹیز, دی پالیٹیشنس. اور یہ ان کی بھی ڈیزائر ہے, جینوئن ڈیزائر ہوتی ہے ان کی بھی, کیونکہ سب سے بڑا اسٹیک ہولڈر اگر بیٹر گورننس ہے اس کا سب سے پہلا فائدہ تو پالیٹیشین کو ہی ملے گا نا. اس کا ووٹر ہے, ہی ول بی ہیپی. دی گورننس ہو ڈزنٹ نیڈ اٹ. رانا صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہی نیڈز بیٹر گورننس, ٹھیک ہے, آل آف اس نیڈ اٹ. تو کس کو نہیں چاہیے؟ اس کا فائدہ اس کے سب سے زیادہ ثمرات تو آپ کی پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل لیڈرز ہی لیں گے. اب اس کے لیے کیا آپ کو اے کرنا ہے, بی کرنا ہے, سی کرنا ہے, لیٹس تھنک اباؤٹ اٹ. بٹ ون تھنگ از شیور کہ یہ جو آپ کا ایڈمنسٹریٹو انفراسٹرکچر ہے, اس کے اندر 13-14 سال آپ کے سامنے ہے جب سے یہ نیشنل ایکشن پلان بنایا ہے, دیر از سم پرابلم جو اس طرح ڈلیور نہیں کر رہا, باوجود کہ تمام بڑی سنسیریٹی سے, بڑی محنت سے, بڑی کوشش سے, بڑی سنرجی سے لگتے ہیں اور کرتے ہیں. دیکھیں نیشنل ایکشن پلان انہی پالیٹیشنز نے بنایا نا, اسٹیک ہولڈر کے ساتھ مل کے, اس میں ہم بھی تھے, باقی تھے. ریوائز نیشنل ایکشن پلان بھی انہوں نے بنایا نا, ویژن عزم استحکام بھی انہوں نے بنایا نا. اس مسئلے کا بھی حل نکال لیں گے. خوبصورتی یہ ہے کہ جب کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو یہ نکال لیتے ہیں حل. دے ول فائنڈ اے وے آؤٹ. We need to trust our political parties, we need to trust our political system, we need to trust our constitution, and we will inshallah find a way, because a need is there. اب وہ نیڈ کو جو سا سامنے لایا گیا, صرف اس کا ایکسپریشن کیا گیا. رائے لے لیں لوگوں کی, اب عوام جو سی ہے وہ بتا دے گی.